ہم ایسے باصفا اہل خدا کو یاد کرتے ہیں، مٹا کر خود کو جو دونوں جہاں آباد کرتے ہیں۔ یہ کلام منظوم بابائے زبان فارسی استاذ الاساتذہ حضرت مولانا امان اللہ صاحب مظاہری جونپوری رحمت اللہ علیہ، سابق استاذ مدرسہ عربیہ ریاض العلوم چوکیہ گریمی جونپور یو پی کی یاد میں بطور خراج عقیدت کے پیش کیا جا رہا ہے۔ آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، داستاں چھیڑے ذرا، داستاں چھیڑے ذرا حضرت امان اللہ کی۔ آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، چل دیے دنیا سے بابائے زبان فارسی، شخصیت ملتی کہاں ہے اب جہاں میں آپسی، زنگ خوردہ دل کو صیقل رنگ روغن کر دیا، زنگ خوردہ دل کو صیقل رنگ روغن کر دیا، خرمن ویران میں خرمن ویران میں قندیل روشن کر دیا۔ آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، مسند آواز دیتی ہے تجھے اے محترم، یاد آئے گا ہمیشہ آپ کا لطف و کرم، سعدیہ کی سب کتابوں کے اے شیخ ارجمن، سعدیہ کی سب کتابوں کے اے شیخ ارجمن، کون اب ہم کو پڑھائے، کون اب ہم کو پڑھائے آمد آمد آمدن۔ آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، تادم آخر مریضوں کا رہا دار و شفا، آیت قرآن لیے اطراف عالم نے پھرا، کیمیا گر مانتے تھے عاقل و دانا تجھے، کیمیا گر مانتے تھے عاقل و دانا تجھے، موت تو پوچھا کریں گے، موت تو پوچھا کریں گے جام پیمانہ تجھے۔ آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، میرے حضرت کو عطا کرے اے خدا قلبی اماں،
میرے حضرت کو عطا کرے اے خدا قلبی اما، جن کے علمی شمع سے روشن ہوا سارا زمان، ذات واحد کی طرف سے جب بلاوا آ گیا، ذات واحد کی طرف سے جب بلاوا آ گیا، اس مریض عشق کا، اس مریض عشق کا اس دم دوا آ گیا، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، داستاں چھیڑے ذرا حضرت امان اللہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، علم سے شاداب جس نے کر دیا کوہ دمن، علم سے شاداب جس نے کر دیا کوہ دمن، چل دیے وہ رب کی جانب آج فخر انجمن، چل دیے وہ رب کی جانب آج فخر انجمن، سن کے رحلت کی خبر سب نے یہ آپس میں کہا، سن کے رحلت کی خبر سب نے یہ آپس میں کہا، یار کتنا زخم رس ہے، یار کتنا زخم رس ہے آج یوم الاربعاء، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، مل گئی ہے بے زبانوں کو بھی رونے کی زبان، آہ زاری کر رہے ہیں آپ پر عرض و سما، فیصلو مومن مہیمن ہو رہے ہیں بے قرار، فیصلو مومن مہیمن ہو رہے قرار، عبد رحما فضل رحما، عبد رحما فضل رحما بھی ہوئے ہیں عشق بار، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، داستاں چھیڑے ذرا ہم، داستاں چھیڑے ذرا حضرت امان اللہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، شفقت والد کا سایہ آج سر سے اٹھ گیا، کیا کرے اب ہاتھ سے سرمایہ ان کا لٹ گیا، اس طرح کاندھا لگانے میں ہوئی چھینوں جھپٹے، اس طرح کاندھا لگانے میں ہوئی چھینوں جھپٹے، ہر کسی کو دوسرے سے، ہر کسی کو دوسرے سے جیسے ہو کینا کپٹے، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج و غم کی آہ کی،
آخری دیدار کو پھر لگ گیا ایک ازدحام، آخری دیدار کو پھر لگ گیا ایک ازدحام، آخری دیدار کو پھر لگ گیا ایک ازدحام، دیکھنے آیا رخ انور کو ہر ایک خاص و عام، بعد مغرب دست بستا تھے جنازے کے امام، بعد مغرب دست بستا تھے جنازے کے امام، حضرت عبد رحیمی حضرت عبد رحیمی لائق صدح تیرا، آؤ کچھ باتیں کرے اب رم جو غم کی آہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رم جو غم کی آہ کی، قبر تک لے کر کے پہنچا عالموں کا ایک ہجوم، قبر تک لے کر کے پہنچا عالموں کا ایک ہجوم، چاند کے چاروں طرف جیسے کہ بکھرے ہوں نجوم، چاند کے چاروں طرف جیسے کہ بکھرے ہوں نجوم، یوں کھڑے تھے آپ کو سب لیک قبرستان میں، یوں کھڑے تھے آپ کو سب لیک قبرستان میں، جیسے بندے مجتمع کہ جیسے بندے مجتمع حشر کے میدان میں، آؤ کچھ باتیں کرے اب رم جو غم کی آہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رم جو غم کی آہ کی، یا الہی تیرے در پہ ہے فقط یہ التجا، اس مربی کو عطا کر دے تو اب اپنی رضا، عرض فردوسی کو کر دے اس کے قدموں کے تلے، لشکر حور بہشتی آگے اور پیچھے چلے، لشکر حور بہشتی آگے اور پیچھے چلے، میرے مجھ آؤ کچھ باتیں کرے اب رنج غم کی آہ کی، عرض فردوسی کو کر دے اس کے قدموں کے تلے، عرض فردوسی کو کر دے اس کے قدموں کے تلے، لشکر حور بہشتی آگے اور پیچھے چلے، نیر مشفق تیرے اوپر فضل ہو رحمان کا، میرے مشفق تیرے اوپر فضل ہو رحمان کا، اور وہ بادل ہمیشہ اور وہ بادل ہمیشہ لطف کا احسان کا، آؤ کچھ باتیں کرے اب رم جو غم کی آہ کی، داستاں چیڑے ذرا حضرت امان اللہ کی، آؤ کچھ باتیں کرے اب رم جو غم کی آہ کی۔